کہ میں غلط ہوں، اگر یہ کہتے کہ صاحب ہم آپ سب کو ہندوستان میں ایک سال دیتے ہیں، ایک سال کے اندر اندر اس دیوار کے اس طرف پاکستان ہے اور اس دیوار کے اس طرف ہندوستان ہے، جس کو ادھر جانا ہو ادھر چلا جائے، جس کو ادھر رہنا ہو ادھر رہے، تو شاید لوگ دھیرے دھیرے جاتے ہیں، ایک ایگزوڈنس کی طرح نہیں کہ پرسوں ادھر چلے جاؤ یا ادھر آ جاؤ، تو اس کے پیچھے کہیں ایک سوچ کی کمی رہ گئی، ایسا میرا ماننا ہے۔ شاید اس سے اتنی بڑی ٹریجڈی نہیں ہوتی، یہ دنیا کی ون آف دا بگیسٹ ٹریجڈیز ان دا ورلڈ، کہ کچھ ہفتوں میں 10 لاکھ سے زیادہ لوگ مارے گئے، کوئی کم نہیں ہے، اور اس کا جو ہے وہ، اور اتنی بے عقلی، کیونکہ یہ صرف بٹوارا زمین اور دولت کا نہیں تھا، یہ بٹوارا رشتوں کا،